वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे सियासत के हवाले से और जो इस वक्त बहुत कोशिशें हो रही हैं हुकूमत साजी के हवाले से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बारहा मुलाकातें हो चुकी हैं। मुशावरत जो है जारी है और वो मुशावरत ये इसीलिए हो रही है कि किस तरह हुकूमत बनेगी और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उसमें किरदार होगा वो क्या होगा। अभी तक जो इतलात सामने आई है मीडिया रिपोर्ट्स में जो कहा गया है उसके मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ये चाहती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी हुकूमत का हिस्सा, कैबिनेट का हिस्सा बने, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तरफ से ये कहा जा रहा है कि उनकी दिलचस्पी ज़्यादा इसमें है कि वो बाहर से सपोर्ट करें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत को और जो आईनी ओहदे हैं उनमें दिलचस्पी रख रहे हैं। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स तो यहाँ तक बात कर रही हैं कि पंजाब के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़्यादा दिलचस्पी रखती है, डेवलपमेंट फंड्स हों या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से। ये अब बट ऑब्वियसली ये सब अब कयास राई है, मीडिया रिपोर्ट्स पे ज़राए से कहा जा रहा है। ऑफिशियली पार्टीज जो दोनों हैं वो कह रही हैं अभी आप इंतज़ार करें। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी आज इस हवाले से जब बात की सुप्रीम कोर्ट के बाहर गुफ्तगू जब वो कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि नून लीग को वोट वो अपनी शराइत पर देंगे। ये भी उन्होंने कहा कि उनका जो मौक़िफ़ है हुकूमत साजी के हवाले से वो उस पर कायम है और ये जब मौक़िफ़ है ये अब किसी और को तब्दील जो है वो करेगा तो ही पेशरफ्त होगी। ये इस हवाले से इतलात आज ये भी आई कि नवाज़ शरीफ साहब जो मरी पहुंच गए हैं, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को वहाँ बुलाया है और कुछ गुफ्तगू ये भी हो रही थी कि शायद इसहाक डार साहब के घर जहाँ ये मुशावरत हो रही है दोनों जमातों के दरमियान, वहाँ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात भी हो सकती है। सेनेट में बहुत तनकीद भी हुई है इलेक्शंस को लेकर। इन सब मामलात पे हम गुफ्तगू करेंगे खुर्रम दस्तगीर खान साहब से, साबिक़ वज़ीर हैं, रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। वेलकम टू द शो सर। जी खुर्रम साहब बताइएगा कि ये अब कहाँ तक मामला पहुँचा है? क्या यही अब जो आ रही है बात मीडिया में कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो आपसे जो डिमांड्स कर रही है शायद आप लोग उस पर मान नहीं रहे और इसकी वजह से ताख़ीर हो रही है? जी कुछ हद तक ये दुरुस्त है, लेकिन असल में जो आपने नाजरीन को बताया मैं उसको खोल देता हूँ कि 6 मामलात हैं बैक वक्त जो इस वक्त टेबल पर हैं। एक तो जो 4 आईनी ओहदे हैं, सदर, वजीर आज़म, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली। लेकिन उसके बाद जो गवर्नरशिप्स हैं मुख्तलिफ सूबों की उस पर भी एक बार्गेन हो रहा है और उस पर भी गुफ्तगू हो रही है। और आपने सिर्फ पंजाब का जिक्र किया, लेकिन सिर्फ पंजाब में नहीं, पंजाब और बलूचिस्तान में दोनों में जो मुख्तलिफ जमातों के हिस्से होंगे, क्योंकि पंजाब और बलूचिस्तान दोनों में इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनने जा रही है, तो उनमें पीपल्स पार्टी का कितना हिस्सा होगा, ना सिर्फ वजारतों में बल्कि जो आपने कहा डेवलपमेंट फंड्स में और दूसरे इशूज़ में। तो ये चूंकि 6 चीज़ें बैक वक्त टेबल पर हैं तो इसीलिए पेचीदगी ज़्यादा है। सर तो ये बताइएगा, जब आप बलूचिस्तान का जिक्र करते हैं तो फिर जब आप कहते हैं कि आपकी हुकूमत बन रही है तो आप इसका मतलब मैं ये समझूं कि जो चीफ मिनिस्टर आएंगे बलूचिस्तान में वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से होंगे? जी देखिए, इस वक्त तो चूंकि अब कुछ मजीद अरकान सूबाई असम्बली ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर ली है, तो पहले तो तकरीबन बराबर थे 3 जमातें, मुस्लिम लीग नून, ये बलूचिस्तान की बात हो रही, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम। लेकिन अब चूंकि कुछ मजीद अरकान असम्बली ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार की है, तो इस वक्त मुस्लिम लीग नून सबसे बड़ी जमात है बलूचिस्तान असम्बली में। तो कियास तो यही है कि वज़ीर आला जो है मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ होगा, लेकिन ये मैं ज़रूर यहाँ तंबीह करना चाहता हूँ कि कुछ भी इस वक्त हतमी नहीं है। सही। अच्छा तो सर ये बताइएगा कि फिर आपकी बातों से हम क्या ये भी समझ सकते हैं कि अब जब भी आप लोगों के मामलात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से तय होंगे तो उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफाक में भी और पंजाब में भी काबीना का हिस्सा हमें नजर आएगी? जी ये गालिब इम्कान तो यही है कि ये काम होगा, क्योंकि एक मुस्तहकम, देखिए अभी तो जो भी मुज़ाकरात हैं हुकूमत साजी के, लेकिन उसके बाद हुकूमत को लेकर चलना है
ٹھیک 3 مہینے بعد بجٹ کا اہم موقع آئے گا جو حکومتوں کے لیے ایک نازک موقع ہوتا ہے. تو لہذا ان سب معاملات میں ایک استحکام سے آگے بڑھنے کے لیے ضروری ہے کہ سب جماعتوں کو حکومت میں شامل کر کے ہم آگے بڑھیں تاکہ ہمیں پارلیمان میں اور کابینہ میں جو ہے استحکام حاصل ہو. اور سر پنجاب کی کابینہ میں بھی، سینٹر میں تو obviously یہی واضح بات رہے کہ پنجاب میں بھی آپ یہی دیکھ رہے ہیں. جی ہماری تو کوشش یہ ہوگی کہ اسی سے پھر ہمیں ایک استحکام آتا ہوا نظر آئے گا کہ اگرچہ پنجاب میں نون کو اکثریت حاصل ہے الحمدللہ، لیکن اس کے باوجود اگر وہ ہمارا حصہ ہوں گے تو پھر اس سے ہمیں مرکز میں تقویت ملے گی. بالکل ٹھیک. سر آج بہت سخت تقریریں ہوئی سینٹ میں، جماعت اسلامی کی طرف سے بھی کہا گیا کہ الیکشن کمشنر پہ انہوں نے تو خیر آرٹیکل 6 کا بھی ذکر کیا، استعفیٰ بھی مانگا. آپ کی طرف سے مشاہد حسین صاحب جو سینیٹر ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے، انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف ہاتھ بڑھایا جائے. آپ یہ عرفان صدیقی صاحب نے بھی تقریر کی. یہ بتائیں کہ مشاہد حسین صاحب کا جو بیان ہے اس کو ہم پارٹی پالیسی سمجھیں یا ایک ایک سینیٹر ہے، آزاد حیثیت ہے ان کی غالباً سینٹ میں، تو یہ ان کا ذاتی اوپینین سمجھا جائے؟ جی ذاتی اوپینین ہے ان کا. اور دیکھیں عام معافی سے کیا مطلب ہے؟ جو 9 مئی کا واقعہ ہے جو کہ ایک انسریکشن تھی اور سیڈیشس کنسپیریسی تھی، یعنی سازش کے تحت ایک بغاوت ہوئی، اس میں جو لوگ شامل تھے ان کو عام معافی میں کا حصہ نہیں بنایا جا سکتا، کیونکہ 9 مئی کو سیاست کی بھینٹ نہیں چڑھنا چاہیے. وہ سیاسی احتجاج نہیں تھا، آگ کے ذریعے سیاسی احتجاج نہیں ہوتا، تشدد کے ذریعے سیاسی احتجاج نہیں ہوتا، توڑ پھوڑ اور بلوے سے سیاسی احتجاج نہیں ہوتا. تو لہذا 9 مئی والے واقعات میں جو اور سر جی ان کو تو سر تو یہ پارٹی پالیسی ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں. جی بالکل اس وقت تک یہی پالیسی ہے کہ 9 مئی کے علاوہ اور جو تحریک انصاف ہے، اب چونکہ انہوں نے اپنا نام بھی بدل لیا ہے قومی اسمبلی میں، اب ہمیں شاید سنی اتحاد کونسل کہنا پڑے گا ہر دفعہ. تو سنی اتحاد کونسل کے جو اراکین ہیں وہ جب تک فیصلہ کن طور پہ 9 مئی کو مسترد نہیں کرتے اور اس بات کی کوئی انڈرٹیکنگ نہیں دیتے، میں آج انتظار کرتا رہا کہ سینٹ میں ان کے اراکین جو موجود ہیں وہ اٹھ کر یہ کہیں گے کہ جی ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، لیکن ان کی طرف سے بھی آپ دیکھیں کوئی خیر سگالی کا جو معاف کریے گا خرم صاحب ویری کوئکلی، تو یعنی کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ جو 9 مئی کے جن کے اوپر الزامات ہیں، جو جیل میں ہیں 9 مئی پہ، ان کے اوپر مقدمے آگے بڑھیں، یا جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں لوگ جن کے اوپر obviously ابھی تک کوئی مقدمے نہیں ہے اس لیے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان سے بھی چاہ رہے ہیں کہ وہ آپ کو انڈرٹیکنگ دیں کوئی 9 مئی کے حوالے سے، وہ لکھ کے دیں کہ ہم 9 مئی کی مذمت کرتے ہیں؟ ہم کوئی لکھا ہوا کسی کو کوئی سٹیمپ پیپر نہیں چاہیے. پارلیمان میں اب وہ حصہ ہیں تو پھر آ کر کھل کر کہیں کہ ہم تشدد کی سیاست کو مسترد کرتے ہیں، ہم آگ کی سیاست کو مسترد کرتے ہیں، ہم بلوے کی سیاست کو مسترد کرتے ہیں. ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ ریڈیو پاکستان پشاور کو آگ لگانے والے 2023 میں وہی لوگ تھے جنہوں نے 2014 میں پاکستان ٹیلی ویژن ہیڈ کوارٹر پر ڈنڈوں سے قبضہ کیا تھا. تو لہٰذا اس چونکہ 2014 کے واقعے کی بےخنی نہیں ہوئی، اس پہ کوئی ہمیں قانونی عمل نہیں ہوا جس کا نتیجہ پھر 9 مئی کی صورت میں نکلا. تو لہذا ملک جو ہے اچھا تو یعنی کہ سر آپ مکمل نہیں ہو سکتا. صحیح. تو سر اس کی آپ کی باتوں سے پھر ہم یہ سمجھیں کہ جب آپ کی حکومت بن جائے گی تو 9 مئی کے کیسز کو گورنمنٹ پرسو کرے گی؟ جی میری یہ توقع ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ بھی اور پنجاب گورنمنٹ بھی اور سندھ گورنمنٹ جہاں جہاں یہ کیسز ہیں ان کو پرسو کر کے ہمیں پاکستان میں یہ مثال دینی ہے اور اپنے نوجوانوں کو یہ سمجھانا ہے کہ سیاست کا طریقہ. اور سر تو وہ جو آپ نے آئی پی پی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لی تھی اور اس میں بھی بہت سے لوگ ایسے تھے جو 9 مئی میں وہ لویس تھے اور وہ پھر آئی پی پی میں آ کے بیٹھ گئے، تو اس پارٹی سے تو آپ کی ایڈجسٹمنٹ ہو گئی الیکشنز میں، ان لوگوں کے خلاف کیسز ہونے چاہیے کہ نہیں؟ قانونی معاملہ ہے، کوئی الیکٹڈ ہے کوئی ایڈجسٹڈ ہے،
हर एक के ऊपर कानून का इतलाक करना है 9 मई के हवाले से। उसके अलावा हम बिल्कुल चाहते हैं कि रिकन्सिलिएशन हो, क्योंकि पाकिस्तान को हमें सियासी इस्तेहकाम देना है, जिसके नतीजे में तवक्को ये है कि इंशाल्लाह मुआशी इस्तेहकाम होगा और पाकिस्तान दोबारा से इकोनॉमिकली ग्रो करना शुरू करेगा। बिल्कुल ठीक। और सर, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से गुफ्तगू हुई, इस्तीफ़ा मांगा गया, और ऑब्वियसली जैसे मैंने कहा कि जमात इस्लामी की तरफ से तो ये भी बात हुई कि भाई उन आर्टिकल 6 का मुकदमा होना चाहिए, उसको जमात PMLN किस तरह देखेगी, खास तौर पे हुकूमत बनाकर? जी, हम इसको मुस्तरद करते हैं। पाकिस्तान में पिछले 10 साल से जो मेलाए इल्जामा है, मेलाए दुश्मनाम है, इसको अब बंद होना चाहिए। जो सेनेटर्स, ऑनरेबल सेनेटर्स हैं, हमारे कॉलीग रहे हैं, अगर उनके पास एविडेंस है, वो एविडेंस इकट्ठी करके सुप्रीम कोर्ट के पास जाएं। आपके नाजरीन में से बहुत से लोग ये भूल गए हैं कि 2013 के इलेक्शन के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में एक बाकायदा पूरी कार्रवाई हुई थी, और वो सारे इल्जामात जिसकी बुनियाद पर धरना हुआ, मीडिया में बेशुमार शोर हुआ, और एक बड़े इंटेग्रिटी वाले शख्स फखरुद्दीन जी इब्राहिम के ऊपर बेबुनियाद इल्जामात लगाए गए। सुप्रीम कोर्ट ने आखिर में कहा कि वो तमाम इल्जामात रद्दी थे, कोई सिस्टमैटिक रिगिंग नहीं हुई। तो यहां भी हम यही देख रहे हैं कि बजाय ये कि कोई एविडेंस इकट्ठी करके अदालत के सामने जाया जाए, पार्लियामान में कहना तो बहुत आसान है कि रिगिंग हुई और इस्तीफा दे दें। तो अगर उस तरह की कार्रवाई करनी है जो 2014 में हुई थी इलेक्शन के बारे में, तो उसकी बुनियाद एविडेंस होगी, बयानात नहीं। बिल्कुल सही सर। वेरी क्विकली, आज फिर एक जो कैंडिडेट थे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता थे, उन्होंने इलेक्शन जीता, उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ज्वाइन कर लिया है। सर, क्या आपको इसमें कोई अखलाकी तौर पे गलत बात नज़र आती है? क्या ये PMLN का अब स्टैंड है कि कोई और पार्टी के टिकट पे इलेक्शन जीत के आएगा तो आप लोग उनको वेलकम कर लेंगे? देखिए, ये अभी इसका फैसला होना बाकी है कि कौन से आज़ाद लोग थे जो PTI के हमायत याफ्ता थे। हर पार्लियामान में अगर आप रिकॉर्ड चेक करो, मेरी बल्कि गुजारिश होगी कि अवाम के सामने, नाजरीन के सामने लेकर आए कि हर पार्लियामान जो इलेक्ट होती है उसके अंदर 20 से 40 लोग ऑन एवरेज हमने देखा है आज़ाद मुंतखब होते हैं। तो हर आज़ाद को किसी एक खाते में डाल देना भी दानिशमंदी नहीं है। एक आज़ाद उम्मीदवार मुंतखब हुआ है और उसको अगर वो चाहते हैं कि वो फैसला करें तो वो फैसला कर लिया उन्होंने। नहीं सर, और अगर कहीं ये इस्टेब्लिश हो गया कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता थे, तो फिर भी क्या वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का हिस्सा रहेंगे? उनको रहना चाहिए? तो मैं और आप अदालत नहीं है जी, और ना ही हम बैठ के किसी की जजमेंट, वो हम अपनी राय दे सकते हैं। सर, मैंने तो अखलाकी पहलू का जिक्र इसीलिए आपसे पहले किया था। मेरे पास यहाँ बैठ के कोई अखलाकी मयार जांचने का पैमाना नहीं है, और इस वक्त जिस प्रोग्राम में है वो भी कोई कोर्ट नहीं है। आप जरूर अपनी राय दे सकती हैं, मैं भी अपनी राय दे सकता हूं, लेकिन बिल आखिर वो फैसला तो कानून की बुनियाद पर ही होना है। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारा वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे ट्विटर, जिसको अब एक्स कहते हैं, उसकी जो बंदिश है पाकिस्तान में। कहा पिछले कोई 3-4 दिनों से जो एक्स है उसको अब बंद किया हुआ है पाकिस्तान में। बाकी सब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो हैं वो चल रहे हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं हो रही, मगर एक्स जो है इसके ऊपर बंदिश है, और बहुत ऑब्वियस है, सभी इसका जिक्र कर रहे हैं, सभी इसके ऊपर शिकायत कर रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि हर कुछ घंटे के बाद वो थोड़े अरसे के लिए चलता है, कुछ मिनट के लिए आप उसको एक्सेस कर पाते हैं, और उसके बाद वो फिर काम करना बंद कर देता है। अभी तक कोई किसी किस्म की जिम्मेदारी जो है वो हुकूमत ने नहीं ली, बल्कि जब निगरां वज़ीर दाखिला से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उनका तो ये काम ही नहीं है, ये जो है PTA इसको मैनेज करता है, मगर हुकूमत की तरफ से या हम अथॉरिटीज़ का जिक्र कर सकते हैं, किसी ने हमें ये
ہمیں ایز این دا سٹیزنز آف پاکستان یہ نہیں بتایا کہ اس کی کیا وجہ ہے. یہ پہلا کوئی ایسا واقعہ نہیں ہے, اس سے پہلے بھی پاکستان میں انٹرنیٹ کی بندش کا مسئلہ رہا ہے. اور اس پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اسامہ جی صاحب, ڈیجیٹل رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں. ویلکم ٹو دا شو. جی اسامہ, بتائیے گا کہ یہ کتنے دن سے معاملہ چل رہا ہے اور یہ بھی ہمیں سمجھائیے گا کہ ویسے تو ٹویٹر ایکس بند ہے, مگر ہر چند گھنٹے کے لیے کے بعد وہ تھوڑی دیر کے لیے چلتا ہے اور پھر بند ہو جاتا ہے. یہ کیا چکر ہے؟ دیکھیں, سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس کی ذمہ داری پی ٹی اے کے پاس ہے اور پی ٹی اے کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آئی, بالکل خاموشی ہے. تو پی ٹی اے تو اپنے جو ان کا ذمہ داری ہے, جو ان کا کام ہے, جو پبلک فنڈز ان کو ملتے ہیں, دے آر فیلنگ ایٹ اٹ. تو نہ تو کوئی ٹرانسپیرنسی ہے, نہ کوئی انفارمیشن ہمیں دی جا رہی ہے کہ کیوں بند ہوا ہے, کب تک بند ہوا ہے, کب کھلے گا. اور پھر دوسرا مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ ہر دوسرے دن جو ہے وہ کھل جاتا ہے اور پھر بند ہو جاتا ہے. تو کچھ گھنٹوں کے لیے کھلتا ہے, پھر بند ہو جاتا ہے. تو اتنی انسرٹنٹی ہے کہ کوئی معلوم ہی نہیں. اور میرے خیال سے اس کا جو وائڈر امپیکٹ ہے وہ بہت زیادہ بدتر ہے پوری اکانومی پہ, خاص کر آئی ٹی سیکٹر پہ, کیونکہ جو آپ کو معلوم ہی نہیں ہوتا کہ کس وقت کون سی اپلیکیشن کب بند ہوگی, تو پھر آپ کا آئی ٹی سیکٹر جو ہے اس کی وجہ سے بہت زیادہ سفر کرے گا. تبھی یہ سیٹرڈے کو 9 بجے سے ٹویٹر بند ہے. ابھی جو ہے کچھ منٹ پہلے جو ہے رپورٹ آئی کہ وی پی این کے بغیر جو ہے ایکسیسیبل ہے, لیکن اس جو پی ٹی اے ہے ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ٹرانسپیرنٹ رہیں اور ہمیں بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے. اسامہ صاحب, یہ بھی بتائیے گا کہ حکومت کے مختلف وزراء جو ہیں وہ ٹویٹ کیے چلے جا رہے ہیں, یعنی کہ وہ خود وی پی این استعمال کر کے ہم جیسے لوگوں سے جو ہے وہ رابطہ کر رہے ہیں, ہمیں پیغامات پہنچا رہے ہیں, مگر وہ جانتے ہیں کہ ٹویٹر اس وقت آفیشلی بند ہے اور ان کی ٹویٹس بھی نہیں آنی چاہیے. جی بالکل. وزیر اعظم جو ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب, پھر اس کے علاوہ آئی ٹی منسٹر عمر سیف صاحب, پھر پی ٹی اے کا اپنا اکاؤنٹ, یہ تینوں جو ہیں ٹویٹس ڈال رہے ہیں. تو میں یہی سمجھوں گا کہ وہ وی پی این لگا کے ٹویٹس کر رہے ہیں اور ان کو معلوم ہے کہ ملک میں بھی زیادہ تر لوگوں نے وی پی این لگائے ہوئے ہیں, وہ ٹویٹس پڑھ رہے ہیں, ورنہ وہ ٹویٹ کرتے کیوں. تو یہ ایک عجیب سا جو ہے ماحول انہوں نے بنایا ہوا ہے. اور ادھر تو عمر صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئی ٹی سیکٹر جو ہے ابھر رہی ہے, تو آپ نے پھر وی پی این لگا کے آپ ٹویٹ کر رہے ہیں کہ آئی ٹی سیکٹر ابھر رہا ہے. تو یہ کس طرح ابھر رہا ہے اس ملک میں؟ اسامہ صاحب یہ بتائیں کہ اب ہم بحیثیت شہری کیا کر سکتے ہیں سارے معاملے میں, جب ایک حکومت ہو جو مطلب کہ جس کو یہ اہمیت ہی نہیں وہ دے رہے اس بات کو کہ انہوں نے ایک جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے اس کو کئی دن سے بند کیا ہوا ہے, وہ اس کے اوپر کوئی جواب بھی نہیں دے رہے, کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ بھی نہیں آیا. بطور پاکستانی ہم کیا کریں؟ دیکھیں, یہ تو بنیادی حقوق کا سوال بنتا ہے کہ ہمارا آئین جو ہے آرٹیکل 19 کے تحت ہمیں اظہار رائے کی آزادی دیتا ہے, اور 19A کے تحت معلومات تک رسائی کی جو حق ہے اس کو جو ہے وہ تحفظ دیتا ہے. تو یہ میرے خیال سے جو ہمارے کورٹس ہیں, جو ہائی کورٹ ہیں, جو سپریم کورٹ ہیں, ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ حکومت کو اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں کہ کیوں جو ہے آپ عوام کے حقوق پہ جو ہے قدغنے لگا رہے ہیں, اس طرح سینسرشپ کر رہے ہیں, پروسیس کو بھی نہیں فالو کر رہے. تو یہ قانون اور آئین دونوں کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. تو کورٹس پہ بھی ساری نظریں ہیں. ابھی سننے میں یہی آ رہا ہے کہ مختلف شہروں میں ہائی کورٹس میں پٹیشنز درج ہو رہی ہیں, تو جلد از جلد جو ہے اس کو ایڈریس کرنا چاہیے اس سے پہلے کہ معاملہ جو ہے اور بدتر ہو جائے, جو آئی ٹی سیکٹر کا ہے اور جو ہماری سول سوسائٹی کا ہے. کیونکہ آپ دیکھیں جب یہ ٹویٹر بند ہوتا ہے اس کی وجہ سے افواہیں اور زیادہ پھیل رہی ہیں, کیونکہ ایک تو جو ہے خوف کا ماحول ہو گیا کہ کبھی انٹرنیٹ بند ہوتا ہے, کبھی ٹویٹر بند ہوتا ہے. پھر لوگ اپنی تھیریز اس میں بناتے ہیں کیونکہ حکومت کی طرف سے نہ تو کوئی جواب آ رہا ہے, نہ کوئی ٹرانسپیرنسی ہے. اور اس کے علاوہ جو معلومات تک رسائی ٹویٹر کی وجہ سے ہوتی ہے, الیکشن سے ریلیٹڈ, ریگنگ سے ریلیٹڈ, اس میں بھی پھر افواہیں زیادہ پھیل رہی ہے. تو میرے خیال سے ان کا جو مقصد ہے جو ہم ازیوم ہی کر سکتے ہیں وہ بھی نہیں پورا ہو رہا. بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین, یہاں پہ چھوٹا سا بریک اور اس کے بعد ہم بات کریں گے بلوچستان کے حوالے سے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے بلوچستان کا اور وہاں جو الیکشنز کے بعد صورتحال سامنے آئی ہے. اس وقت بلوچستان کے اندر جو الیکشنز کے حوالے سے دھاندلی کے الزامات لگائے جا رہے ہیں,
تو اس میں تو جو احتجاج اس کے بعد سامنے آئے اس میں تقریباً اس صوبے کی تمام جماعتیں جو ہے وہ شامل نظر آتی ہیں، چاہے ہم بات کریں پی کے میپ کی، نیشنل پارٹی، بلوچستان نیشنل پارٹی اور ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی، یہ سب اس وقت احتجاج کر رہے ہیں۔ سبی ہو یا صوبت پور، یا ہم بات کریں جو قومی شاہراہیں ہیں جیسے کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ، یہ بھی بلاک ہوئی ہیں ان احتجاج کی وجہ سے۔ ایک حلقے کی تو یہ صورتحال تھی کہ وہاں پیپلز پارٹی اور باپ پارٹی کے درمیان فائرنگ کا واقعہ ہوا اور 2 افراد جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے۔ جو بلوچستان کی پارٹیز ہیں وہاں جو احتجاج کر رہی ہیں، تو دوسری طرف جو 2 مین سٹریم پارٹیز ہیں، پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی، وہ اس وقت وہاں حکومت بنانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ چیلنج ریزلٹس اس حوالے سے بھی ہوئے ہیں اور جو آزاد امیدوار الیکٹ ہوئے ہیں وہ ان 2 پارٹیز کو جوائن بھی کر رہے ہیں۔ اسی حوالے سے بی این پی مینگل کے جو رہنمائی ثناء اللہ بلوچ صاحب، انہوں نے ایک نجی ٹیلی ویژن چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ انتخابات کی جو ذمہ داری ہے وہ عدلیہ سے لے کے جو بیوروکریسی کو سونپی گئی، یہ ایک بہت بڑی غلطی تھی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جمہوریت قائم رکھنی ہے تو اداروں کی مداخلت کو ختم کرنا ہوگا۔ آج اس حوالے سے سینٹ اجلاس میں مشاہد حسین صاحب نے بھی جو تقریر کی اور انہوں نے جو ہیلنگ ٹچ یا ریکنسیلیشن کا ذکر کیا، تو انہوں نے خاص طور پہ جو بلوچ مسنگ پیپل ہیں ان کا بھی ذکر کیا۔ اس سارے معاملات پہ گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود سینیٹر ثناء اللہ بلوچ صاحب، رہنما ہیں بی این پی مینگل۔ ویلکم ٹو دا شو سینیٹر صاحب۔ جی سر، کچھ ہمیں بتائیں، اس دفعے تو بہت زیادہ احتجاج ہمیں بلوچستان میں نظر آ رہا ہے الیکشنز کے حوالے سے۔ تھینک یو عارفہ نور صاحبہ، بالکل آپ نے بجا فرمایا۔ بدقسمتی سے دنیا بڑی تیزی سے ترقی کرتی جا رہی ہے اور تمام جو اس طرح کے مسائل ہیں یا الیکشن کے چیلنجز ہیں، پھر جو ٹیکنالوجی نے، جدت نے ان سارے مسائل کو کم کر دیا، ختم کر دیا ہے، لیکن پاکستان ہے کہ ہر آنے والا الیکشن ہمیں زیادہ جو ہے پسماندہ، دقیانوسی اور بوسیدہ اور اس کے یہ کیا کہتے ہیں کہ مسترد شدہ لگتا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو سارے انتخابی مرحلے میں جو ہے وہ مداخلت ہے، اس کو آپ نے جس طرح میں نے کل بھی یہی بات کی تھی کہ اداروں کی مداخلت الیکشن کے پورے عمل میں ختم کر دینا چاہیے۔ لوگوں کی جو ول ہے، وش ہے، ان کی جو ایکسپریشن ہے اپنا ووٹ کے ذریعے سے وہ کسی کو بھی دینا چاہتے ہیں، ایکسپریس کرنا چاہتے ہیں اپنے ریپرزنٹیشنز کو، ان کو میرے خیال میں الاؤ کر دینا چاہیے۔ جب تک ہم ارتقاء کے اس عمل کو روکنے کی کوشش کریں گے، ہمارے الیکشن کی لیجیٹمیسی، ان کی کریڈیبلٹی اور یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ ہمیشہ برقرار رہے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ بلوچستان کے ساتھ بدقسمتی یہ ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دور دراز کا صوبہ ہے، یہاں پر آپ جتنا بھی اچھا برا کریں شاید کسی کو نظر نہیں آئے گا، کسی کو پتہ نہیں چلے گا، لیکن آپ نے خود دیکھا ہوگا، بھی آپ نے بھی بیان کیا کہ وہاں پر ایک بہت بڑا پاور اسٹرگل چل رہا ہے۔ وہاں پر بلوچستان میں کوئی لوگ الیکشن اس لیے اب نہیں کر رہے ہیں کہ وہ بلوچستان کے عوام کے مسائل کو حل کریں۔ بلوچستان کے اندر جو اس طرف کوئی تنازع جو چل رہا ہے انسانی حقوق کے حوالے سے، انسانی معاملات کے حوالے سے، ترقیاتی جو ڈیولپمنٹ ڈیفیسٹ کا جو بہت بڑا چیلنج ہے، لوگوں کی زندگی دن بدن جو ہے وہ پیچھے کی طرف جا رہی ہے، تو وہ اس کے حوالے سے کسی کی خواہش نہیں ہوتی۔ یہ جو پاور اسٹرگل ہے الیکشن کے دوران ابھی بالخصوص جو آپ سارے دیکھ رہے ہیں چیلنجز ہو رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں سیاست میں کاروباری لوگ اور وہ کیا کہتے ہیں مصنوعی لوگ، آرٹیفیشل لوگوں کو لایا جا رہا ہے تاکہ ان کو مسند اقتدار پر بٹھایا جائے اور ان سے من پسند فیصلے کیے جائیں۔ تو یہ پاکستان کے لیے اور بلوچستان کے لیے بہت تباکن جو ایک ٹرینڈ ہے، یہ بدقسمتی سے بلوچستان میں گزشتہ 15-20 سال سے بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے، جو نہ صرف بلوچستان کے لیے نقصان سر، اگر میں یہاں آپ اجازت دیں کہ میں آپ سے پوچھ سکوں تو سر، مصنوعی لوگ لائے جا رہے ہیں، مگر دوسری طرف کیا ہم یہ کہیں کہ جو لوگ ہیں بلوچستان کے وہ تبدیلی چاہتے ہیں؟ شاید کیا آپ کہیں گے کہ وہ روایتی سیاستدانوں کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، وہ نئے لوگوں کو ووٹ دینا چاہتے ہیں؟ صرف مصنوعی لوگوں کا مسئلہ ہے یا یہ بھی مسئلہ ہے کہ شاید بلوچستان کے لوگ بھی اب مختلف لوگوں کو ووٹ دینا چاہتے ہیں؟ نہیں، اگر آپ پروفائلز دیکھ رہے ہیں میرے خیال میں اس دفعہ جو الیکٹڈ لوگ ہیں یہ کوئی نئے لوگ نہیں ہیں، دے آر ناٹ نیو پیپل، دے آر ناٹ کوئی نیا کوئی ویژن نہیں، میں ان کی بات نہیں کر رہی سر، وہ تو آپ جیسے کہہ رہے ہیں نا، وہ تو مصنوعی لوگ آئے ہیں، میں تو لوگوں کی خواہشات کا بھی ذکر کر رہی ہوں کہ یہ 3 مختلف چیزیں ہیں۔ لوگ دیکھیں، لوگ چاہتے ہیں، لوگ تبدیلی بلوچستان کے اندر چاہتے ہیں۔ بدقسمتی سے جو حالات پیدا کر دیے گئے ہیں اس میں تبدیلی لانے کی گنجائش بہت کم ہے۔ بلوچستان وسیع و عریض صوبہ ہے،
मिडल क्लास के पॉलिटिकल लोग या फिर जो पॉलिटिकल पार्टी जो प्रो डेमोक्रेटिक और पुरअमन तरीके से सियासत करना चाहते हैं इस आइन और कानून के दायरे में, उनके लिए भी बहुत स्पेस आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली बहुत कम होता जा रहा है, सुकड़ता जा रहा है। और उसमें सबसे बड़ी मुदाखलत जो है रियासत की तरफ से, स्टेट की तरफ से, मुक़्तदरा की तरफ से है कि वो नहीं चाहते कि बलूचिस्तान के जो जेन्युइन पॉलिटिकल लोग हैं वो सामने आए, क्योंकि वो अब जो बलूचिस्तान के सारे मसाइल हैं उनको असम्बलियों के जरिए बयान करते हैं, उनको करारदादों के जरिए बयान करते हैं। जो आपने अभी बात की थोड़ी देर पहले, मुशाहिद हुसैन साहब ने सेनेट में जो बात की है कि बलूचिस्तान के हवाले से पर्टिकुलरली एक ऐसी हुकूमत बने नेशनल यूनिटी की जिसमें ये रिकन्सिलिएशन होनी, उन्होंने एमनेस्टी की बात की है, लेकिन रिकन्सिलिएशन की बात हमने की थी। और मैं जब ये लास्ट असम्बली हमारी गई है सूबाई असम्बली, मैंने आई थिंक गुज़श्ता फरवरी में ही रिकन्सिलिएशन के हवाले से करारदाद पास की, और हमारी ख्वाहिश ये थी कि इस्लामाबाद उसको कबूल कर ले, क्योंकि अगर आप ईलिंग टच देना चाहते हैं फिर एमनेस्टी की बात ना करें। हम तो किसी को आप गलती माफ़ी यहाँ से दोनों तरफ से, जब रिकन्सिलिएशन का प्रोसेस होगा हमें अपनी खामियों का पता चलेगा, हमें अपनी जो किरदार है उसको देखने का जो है हमें जायजा लेना पड़ेगा कि इस्लामाबाद का किरदार बलूचिस्तान के साथ क्या काबिल सता। तो ये सारी चीजें मेरे ख्याल में जो ये इलेक्शन का प्रोसेस है, हम ये समझ रहे हैं कि हर आने वाला इलेक्शन प्रोसेस शायद हमारे लिए ये मामलात को हल करने का बायस बनेगा, लेकिन ये जो मौजूदा जो इलेक्शन हुए हैं इसके नतीजे में माफ करिएगा सर, हाँ माफ करिएगा सर, मुझे ब्रेक लेनी है, अगर आप इजाजत ब्रेक ले लूं तो फिर उसके बाद आप अपनी बात जारी रखिएगा। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते एक छोटा सा ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें सेनेटर सनाउल्लाह बलोच साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो बलूचिस्तान में इस मरतबा इलेक्शंस के बाद एहतजाज हो रहे हैं धांधली के हवाले से। जी सेनेटर साहब, आप अपनी बात मुकम्मल करना चाहेंगे? उस वक्त मैंने आपको रोका था बिकॉज ब्रेक लेनी थी। जी आरफा साहब, बात यही थी कि हम समझे कि ये जो इंतखाबात होंगे इसमें ज़्यादातर संजीदगी ये होगी कि जो पूरे पाकिस्तान में एक सफबंदी सी है, एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन सी है, इदारे और अवाम एक दूसरे से मुतसादिम हैं। पहले तो चलो एक दो सूबे तक थे, अब पूरे पाकिस्तान में ये तसादुब की सूरत हाल बन गई है। तो शायद एक बहुत ही संजीदा किस्म के जो है और साफ़ सुथरे शफाफ इलेक्शन होंगे, और इलेक्शन कमीशन ये समझेगा कि इलेक्शन सिर्फ एक दिन का अमल नहीं होता है जिसमें आपने वोट डलवाने होते हैं और रात को गिनने होते हैं। इसमें ट्रस्ट की, क्रेडिबिलिटी की, लेजिटिमेसी का जो अंसर है, वो जो क्या कहते हैं उसके इंग्रेडिएंट्स हैं, वो अगर मिसिंग हो गए तो आप पाकिस्तान को आने वाले 5 सालों के लिए एक मुस्तहकम हुकूमत नहीं दे पाएंगे। तो हम समझे शायद इलेक्शन कमीशन को इसका अंदाज़ा है, वो इन तमाम जो सियासी और फिलोसफिकल उसके बैकग्राउंड में जो इलेक्शन के पीछे होता है, जो आइडियाज़, वो उनको मद्देनजर रखेंगे। लेकिन जो गलती हुई, जो आपने खुद दोहराया, मैंने कल ये बात की थी कि जो सबसे बड़ी गलती ये हुई कि जब आपने इलेक्शन सारा कंडक्ट है वो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के रहमो करम पर छोड़ दिया। जो सिविल ब्यूरोक्रेसी होती है, हमारे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं, लेकिन उनके मुफादात होते हैं, उनके इंटरेस्ट होते हैं, उनके ताल्लुकात होते हैं, वो जो है एक ट्रांसपेरेंट, फेयर और इम्पार्शियल इलेक्शन कभी भी नहीं करवा सकते हैं। 2018 में भी बहुत से शिकायतें आई, लेकिन उस वक्त फिर भी जुडिशरी की वजह से इतने मामलात में जो है इस सतह की मुदाखलत पॉसिबल नहीं थी। तो ये एक तो हमसे गलती हुई। दूसरी बात ये है कि इलेक्शन कमीशन अभी तक अपनी गलतियां तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है, वो अभी तक ये कह रहे हैं हमने सही किया। तीसरी बात ये है कि जब ये जिद्दत और टेक्नोलॉजी के दौर में जब आपने लोगों को बता दिया था आपके वोट आपके फ़ोन से पता चल जाएगा, आपके पोलिंग स्टेशन का, तो लोग तो ये 2 दिन पहले तो तैयारी नहीं करते हैं। तो लोगों ने जिस दिन इलेक्शन हुआ सुबह अपने फ़ोन बंद कर दिए, इंटरनेट बंद कर दिए, कम्युनिकेशन के सारे ज़राए बंद कर दिए। तीसरी बात ये है कि बलूचिस्तान जैसे जगह पे सूबे में तो ये जो सारी खामियां थी, इनके बदौलत जो भी इलेक्शन का अमल हुआ है वो बड़ा क्रेडिबल नहीं है, वो उसमें वो ट्रस्ट का जो अंसर है वो शामिल नहीं है। तो ऐसी जो भी हुकूमत कायम होगी, फिर मैंने अभी कहा कि जो कौमी असम्बली है उसकी कंपोजिशन को बनते बनते अभी महीना 1.5 महीना, पता नहीं 15-20 दिन लगेंगे, और उसकी कंपोजिशन की जो क्रेडिबिलिटी है वो अब सवालिया निशान उस पर बहुत बड़े हैं कि ये जो खवातीन की नशिस्तें हैं इनकी तकसीम कैसे होगी, क्योंकि शायद कुछ की ख्वाहिशात हो कि पीटीआई को न मिले, पीटीआई ने भी कोई ऐसी जमात ज्वाइन कर ली जिसके पास कोई सीट नहीं है। तो ये बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी, कन्फ्लिक्ट, क्राइसिस जो है आपके पास अभी इस वक्त पोस्ट इलेक्शन। तो सर अब ये बताएं, जरा वक्त कम है कि अब इसमें से हम निकले कैसे, खास तौर पे बलूचिस्तान के लिए क्या करना चाहिए? सारी जमातों को, बाकी भी जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको अब कुछ सोचना तो चाहिए। व्हाट शुड दे डू नेक्स्ट? We have election commission, we have election tribunals. जिन्होंने भी गलतियां की हैं, अपनी गलतियों को जो है वो कम से कम अगर पब्लिकली जो है वो एक्सेप्ट नहीं करते, कम से कम कॉन्फिडेंशियली बैठ के अपनी गलतियों को तस्लीम करे
ان کو درست کرنے کی کوشش کریں. جو پراپر فورمز ہیں ان پر جو بھی لوگ متاثر ہیں جب جا رہے ہیں ان کو وہاں سے ریمیڈی ملنی چاہیے, ان کو وہاں سے جو ہے انصاف ملنا چاہیے. اگر خدا نخواستہ یہ نہیں ہوتا پھر آپ کو بیٹھ کے نیشنل ڈائلاگ کرنا پڑے گا, اور یہ الیکشن اگر انڈو بھی کرنا پڑے, ایسے الیکشن جو 5 سال تک عدم استحکام, آپ کے یہاں پولیٹیکل پولرائزیشن اور نئی صف بندیوں کو جنم دینے کا باعث بنے, تو ایسے الیکشن کو انڈو کرنا ہی بہتر ہوگا ملک کے لیے, بجائے کہ آپ 6 مہینے کے بعد ڈی چوک پہ پھر دھرنے شروع ہوں گے. صرف ڈی چوک نہیں ہوگا, پورا پاکستان ڈی چوک بنا ہوا ہے. مجھے آپ دکھائیں گوادر سے لے کر وزیرستان تک اس وقت لوگ جو ہے سڑکوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, آر او آفس کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. اس سے بڑی پولرائزیشن, اس سے بڑے صف بندی عوامی اور ریاستی اداروں کی کیا ہو سکتی ہے؟ تو میرے خیال میں there is a need for a national discussion, dialogue and discourse between the stakeholders, جس میں مقتدرہ بھی شامل ہو, تاکہ پاکستان کو واقعی آپ ایک سنجیدہ ٹرانسپیرنٹ الیکشن دے سکیں اور آگے لے جانے کی کوشش کریں. بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.